अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज जो हम रिएक्शन देंगे उन लोगों पर देंगे जो मतलब बहुत गिरे हुए लोग हैं, बहुत घटिया लोग हैं। मतलब क्या कहूँ मैं इनके बारे में। मैं बस एक हमारी सीनियर है ना रिएक्शन चैनल की, मतलब हमारे रिएक्शन चैनल की वो मलका है, अलीज़ मदर। उनकी बात मुझे बार-बार याद आती है कि भई कोई हमारे खिलाफ कितना भी बोले, हमारी जुत्ती को भी फ़र्क नहीं। और हमारी एक बहन है चिड़िया व्लॉगिंग, उनका मतलब चैनल का नाम है, वो भी कहती हैं कि हमारी टूटी हुई जुत्ती को भी कोई परवाह नहीं है, जो ऐसे घटिया लोग बातें करते हैं। तो ये दोनों ही मेरी तो सीनियर हैं। तो अलीज़ मदर तो हमारी मलका है रिएक्शन चैनल की, और जो हमारी चिड़िया व्लॉगिंग चैनल की सिस्टर है, उनकी भी मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, वो बहुत अच्छे रिएक्शन देती हैं। तो वो भी यही बात करती हैं, तो मैं उनकी इस बात पर 100% उनसे मुत्तफ़िक हूँ कि ये बात ही करनी चाहिए ऐसे घटिया तरीन लोगों के लिए। वो मिसाल है ना, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। तो ये जो घटिया लोग हैं ना फेक आईडियों से आ रहे हैं, वो हो चुके हैं इस वक़्त खिसियानी बिल्लियाँ। क्योंकि उनका कुछ भी नहीं हो रहा ना, उनसे कुछ भी नहीं उनसे हो पा रहा। वो मतलब उनकी ना हर जगह से हार हो रही है। हर जगह से वो जीत रहे थे और वो पता नहीं क्या-क्या कर रहे थे। तो अब अल्लाह ताला ने ऐसा पासा पलटा, ऐसा तख़्त उल्टा है उन लोगों का कि उनकी हार हो रही है हर जगह। हार हो रही है तो वो फिर आ रहे हैं फेक आईडियों से कमेंट करने के लिए, घटिया किस्म के, मतलब वो वाले कमेंट कर रहे हैं जो वो मतलब, एक मैं कहती हूँ ना बात, अग बीती बताऊँ या जग बीती बताऊँ, वो लोग वो अग बीती बताने की कोशिश में लगे हुए हैं फेक आईडियों के ज़रिए, क्योंकि उन पर अब खुद बीत रही है, वो करें तो करें क्या? अब वो रियल आईडी से तो आ नहीं सकते, क्योंकि रियल आईडियों से भी उन्होंने आकर देख लिया, कुछ लोग उनसे रियल आईडियों से भी नहीं डरे। तो उन्होंने कहा भी इस तरह करते हैं, फेक आईडियाँ बनाते हैं, किसी को गालियाँ कि देते हैं, किसी को कुछ कहते हैं, किसी को कुछ कहते हैं, किसी पर कुछ अटैक करते हैं, किसी पर कुछ अटैक करते हैं। शायद शायद लोग हमसे डर जाएँ, लेकिन उल्ट ही हो रहा है। उनका हर तरफ से तख्त उल्टा ही जा रहा है। तो भई बात ये है, दरअसल वो जो लोग हैं ना उनके हैं काले मुँह। वो हैं कुछ बदनाम ज़माना। वाहियात हरकतें कर के तो वो पॉपुलर हुए हैं, वल्गर हरकतें कर के तो वो पॉपुलर हुए हैं। और एक तो मतलब एक का तो व्लॉगिंग चैनल है और एक का रिएक्शन चैनल है। उन दोनों को बड़ी आग लगी है। फायर ब्रिगेड भी आग नहीं बुझा पा रहा, ठंडा पानी भी नहीं बुझा पा रहा। पता नहीं क्या हो गया उन दोनों औरतों को, परेशान हाल, मुश्किलात में घिरी हुई, सामने आके बात करने की हिम्मत नहीं है। फेक आइडिया बना के थक गई हैं। अल्लाह की भी चोर, बंदों की भी चोर। और माह रमज़ान में भी ऐसी घटिया गिरी हुई औरतों को सुकून नहीं आ रहा कि भई माह रमज़ान का ही थोड़ा एहसास करके किसी को बख्श दें, माफ़ कर दें, क्योंकि पूरे साल में 1 महीना ऐसा आता है जिसमें हम अपने गुनाहों की माफ़िया माँगते हैं, ना कि मज़ीद गुनाह करके अपने आप को गंदगी में मुलविस करते हैं। लेकिन ये वो अल्लाह माफ़ करे घटिया तरीन लोग हैं कि वो अपने आप को माफ़ी दिलाना ही नहीं चाहते अल्लाह ताला से। वो ये दलदल में धँसते जा रहे हैं, डॉलर की आग में, डॉलर की जुस्तजू में, डॉलर कमाने के लिए इतना गिर गए कि ऐसे गिरे हुए लोगों को क्या बंदा कहे, क्या ना कहे। ऑलरेडी वो इतने गिरे हुए हैं, अब उनके लिए क्या बंदा रोज़ाना रिएक्शन दे के हम तो लोग परेशान हो गए हैं, थक गए। लेकिन वो घटिया हरकतें कर के नहीं थके, क्योंकि उनकी परवरिश भी कुछ इसी तरह के माहौल में हुई है। और वो जो अभी भी मौजूदा परवरिश हो रही है उनकी और उनके बच्चों की, इसी माहौल में हो रही है, तो उनका भी कोई कसूर नहीं है। वो ऐसे ही घटिया लोग हैं, घटिया इलाकों में रहते हैं, घटिया हरकतें करना उनका बनता है, क्योंकि वो जिन माँ-बाप की औलाद है ना, वो खुद घटिया तरीन उनके वालिदैन हैं, तो उन्होंने तरबियत उनकी ऐसी की अब वो आगे से अपने बच्चों की भी यही तरबियत कर रहे हैं कि किसी को माफ़ नहीं करना, किसी के पीछे अगर लगना तो पंजे झाड़ के लग जाना। अल्लाह की बंदियों,
اللہ کے بندو معاف کر دو لوگوں کو، حج عمرہ کر کے بھی گنوا دیا۔ حج ایک ایسی چیز ہے، عمرہ ایک ایسی چیز ہے کہ نصیب والا اس در پہ جاتا ہے، اس در پہ وہ جاتا ہے جس کو آقا بلاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آقا کے بلانے کا بھی مان نہ رکھا کہ آپ اس در پہ پہنچ گئے، آپ نے معافیاں تلافیاں کر لی، پھر واپس آ کے اپنی دنیا میں آپ نے وہ کرنا تھا جو کہ دنیا کے لیے ایک مثال ہوتا کہ بھئی ہم نے حج عمرہ کر لیا، اب ہم اس طرح ہو گئے جیسے ہمارا نیا جنم ہوا ہے، ہمارے تمام گناہ اس جگہ پر جا کر معاف ہو گئے ہیں۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ جب رو رو کے اپنے گناہوں کی بندہ معافی مانگتا ہے نا اس جگہ پر بیٹھ کر، تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ ہم تو ابھی اتنے خوش قسمتوں میں سے شمار ہی نہیں ہے کہ ہم اس جگہ پر گئے نہیں ہیں، تو بھئی ہمارا گناہ گار ہونا بنتا ہے۔ آپ لوگ تو اس جگہ پر جا کر دوبارہ آ کر بھی گناہ ہی کر رہے ہو، گناہوں کی ہی دلدل میں دھستے جا رہے ہو، کسی کو آپ ہنستا ہوا نہیں دیکھ سک رہے، کسی کے بچوں کی ترقی آپ سے ہضم نہیں ہو رہی ہے۔ بھئی اب ہم کیا کریں کہ آپ لوگ بلاگنگ کرتے ہیں، آپ لوگ ریئیکشن دیتے ہیں، تو آپ لوگ کچھ کسی عہدے پر نہ پہنچ سکے، کیونکہ آپ لوگوں کی تربیت ہی ایسے ماحول میں ہوئی ہے کہ آپ پڑھ لکھ کے کسی عہدے پہ نہ جا سکیں۔ کیونکہ یہ پڑھائی لکھائی، یہ عہدے، یہ تخت و تاج بھی نصیبوں والوں کو ملتے ہیں، عزت دار لوگوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ آپ جیسے لوگوں کو اسی طرح ہم جیسے لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہونا لکھا ہوا ہے، تو آپ لوگ کسی کی ترقی سے بھلے کتنا بھی جل لیں، اللہ نے جس کو اللہ نے عہدہ دینا تھا دے دیا، اور ان عہدوں میں ان کے والدین کا بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ عہدے ایسے نہیں مل جاتے۔ بچے دن رات پڑھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، اکیڈمیاں جاتے ہیں، یونیورسٹیاں جاتے ہیں، اپنی آدھی زندگی پڑھائی کو دیتے ہیں، پھر جا کر کوئی عہدہ ملتا ہے۔ تو اس عہدے پر آپ لوگ نہیں پہنچ پائے، تو آپ یہ کہتے ہیں نا کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ اب جو دل میں آ رہا ہے آپ کی اپنی تربیت کے مطابق یہاں پر آ کر بول رہے ہیں، کبھی سویٹی کو، کبھی نادیہ کچن کو، کبھی مجھے، تو آپ کا اس میں قصور ہی نہیں ہے بابو، آپ کا اس میں کوئی قصور ہی نہیں ہے، آپ کی تربیت ہی ایسی ہوئی ہے، آپ اتنے گندے والدین کی گندی اولاد ہے کہ بھئی آپ اسی طرح کی بات کر سکتے ہیں، اس لیے ہمیں برا منانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جو ہماری علیز مدر ہے، ہماری ریئیکشن کی دنیا کی ملکہ، ان کا فارمولہ ہم آگے لے کے چل رہے ہیں کہ ہماری جتی کو بھی فرق نہیں پڑتا۔ آپ لوگوں کی جتی کو فرق پڑتا ہے تو آپ فیک آئیڈیاں بنا بنا کر آ کر یہاں پر بکواس کر کے اپنی دل کی بڑاس نکال رہے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو اپنے گھروں میں سکون ہی نہیں ہے۔ اللہ نے آپ لوگوں کو ہمارے فکر میں لگا دیا۔ یہ دیکھو کتنا بڑا کرم ہوا ہے ہم پر کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو ہماری فکر میں لگا دیا کہ آپ لوگ ہر پل ہر گھڑی سوچتے ہیں کہ کس فیک آئی ڈی سے کیا کہنا ہے۔ لعنت تو تمہاری زندگی پہ کہ تمہاری زندگی میں اتنا پیسہ آنے کے بعد بھی سکون نہیں، دو دو تین تین شادیاں کرنے کے بعد بھی سکون نہیں، دو دو تین تین طلاقیں لے کر بھی سکون نہیں، کسی کے گھر برباد کر کے بھی سکون نہیں۔ کس طرح سکون آئے گا تم لوگوں کی لائف میں، یہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بے شک آپ لوگوں کو اپنے در پہ بلا لیا، لیکن آپ لوگوں سے سب کچھ چھین لیا، یعنی کہ سکون ہی چھین لیا۔ آپ لوگوں کی لائف میں سکون ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں اس قدر انوالو ہے کہ نہ آپ اپنے شوہروں کی عزت اور قدر کر رہے ہیں، نہ آپ اپنے بچوں کو دیکھ بھال کر رہے ہیں، آپ صرف اور صرف یہ سوچ رہے ہیں کہ سامنے والے کو کس طرح گرائیں۔ یار اللہ کے بندو، اپنے گھر میں انوالو ہو جاؤ، نہ کہ لوگوں میں انوالو ہو جاؤ۔ بندوں کے بھی چور، اللہ کے بھی چور، فیک آئی ڈی بھی اللہ تو دیکھ رہا ہے نا کس طرح کے آپ لوگ بکواس کر رہے ہیں۔ یہاں پر آ کر اللہ ہی تمہیں کسی نہ کسی ایسے مسئلے میں الجھائے گا کہ تم کہیں کے بھی نہیں رہو گے۔ اور کہتے ہیں ہم بدوا نہیں دیتے، تم تو دن رات لوگوں کو بدوائیں دے رہے ہو، دن رات لوگوں کی ترقیوں سے جل رہے ہو، کیونکہ تم تو ترقی کر ہی نہیں سکے۔ تم تو یہاں دو دو ٹکے میں گالیاں کھا رہے ہو دن رات، پھر جا کے ڈالر مل رہے ہیں، لوگ عزتوں سے سیٹوں پر بیٹھ کے پیسے لے رہے ہیں، تو تمہیں برداشت نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے، چلتے ہیں اب اپنے اس ویڈیو کو ختم کرنے کی جانب، ملتے ہیں کل ایک نئے ریئیکشن کے ساتھ۔ اگر میرا ریئیکشن آپ لوگوں کو اچھا لگے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔